السلام علیکم ناظرین، اگلا جو موضوع ہے بہت ہی حساس موضوع ہے اور بڑی ذمہ داری والا موضوع ہے کہ بچوں کے دل میں سوراخ۔ یہ کیسے پتہ چلتا ہے کہ بچہ نا چیخ مارتا ہے، بے ہوش ہو جاتا ہے؟ چھوٹا بچہ نا چیخ مار کے بے ہوش ہو جاتا ہے، روتا ہے اور پھر بے ہوش ہی ہو جاتا ہے، اور بالکل رنگ اس کا نیلا ہو جاتا ہے، بالکل نیلا سا نا رنگ، بالکل نیلا نیلا رنگ ہو جاتا ہے، تو آنکھیں بھی اس کی بے حد سفید ہوتی ہیں، پیشاب بھی بہت زیادہ سفید ہوتا ہے اس کا بچے کا۔ تو اس کے لیے نہایت ہی آسان تحریک اس کی کیا ہوتی ہے؟ اعصابی الاتی عضلاتی تر سرد۔ ایسے بچوں کا جگر اپنی جگہ پر نہیں ہوتا، بلکہ قدرتی طور پر وہ جگر نیچے ہوتا ہے۔ ان کی والدہ کا جو ہوتا ہے نا، والدہ کا بلڈ پریشر دوران حمل وہ بھی بہت کم ہوتا ہے، تو اس کی وجہ سے یہ بچہ پھر دل میں سوراخ ہو جاتا ہے۔ تو اس کا کوئی مشکل علاج نہیں ہے، یہ تھوڑی تھوڑی ایک ایک دو دو رتی دیتے جائیں۔ یہ دیکھو جنتیانہ، ایک جنتیانہ ہوتا ہے، ایک مر مکی ہوتی ہے، پھر ایک وچ ترکی اور زعفران۔ یہ برابر وزن آپ لے لیں تو اس کا بھی دو سے چار رتی بچوں کو، عمر کے لحاظ سے اگر چار سال کا بچہ ہے تو دو دو رتی دے دیں، چار رتی بھی دے دیں اس کو، 500 ملی گرام یعنی۔ تو اگر اپنا چھوٹا بچہ ہے تو پھر ایک ایک چٹکی، چھوٹی چھوٹی چٹکی اس کو تھوڑی تھوڑی، یہ صبح دوپہر شام دے دیں۔ اور کیلشیم کا کوئی، کیلشیم کا اس کو کوئی دے دیں، اپنا سیرپ دے دیں، کیلشیم کا سیرپ۔ اگر فولاد کا سیرپ آپ دے دیں وہ بھی بہتر ہے، تو تھوڑا تھوڑا فولاد یعنی دو دو چار چار قطرے فولاد اور دو دو چار چار قطرے اپنا کیلشیم کا سیرپ بھی دے دیں، تو اس سے بھی وہ سوراخ ہوتا ہے نا جی بند ہو جائے گا انشاءاللہ۔ تو اور بھی ہمارے قانون مفرد ادا کا نسخہ، اس میں دو ملین ملا لیں، ایک چمچ آپ دو ملین ملا لیں، اور دو چمچ آپ تین شدید ملا لیں، اور ایک چمچ چار ملین ملا لیں۔ وہ دو ملین کیا ہے؟ آملہ 10 گرام، کرنجوا 10 گرام، پھٹکڑی پھل کی ہوئی سفید 20 گرام، کالی ہرڑ 40 گرام، یہ بری کر کے رکھ لیں، اس میں اپنا اس سے لے لیں ایک چمچ، اور ایک چمچ آپ لے لیں چار ملین کا۔ چار ملین کا کیا ہے؟ اجوین 10 گرام، تیز پتہ 10 گرام، سرخ رائی 10 گرام، گندک آملہ سار 30 گرام، اس سے بھی ایک چمچہ لے لیں بنا کے اس کو۔ اور تین شدید کیا ہے؟ لونگ، دار چینی، جلوتری 10-10 گرام، لیکن دار چینی اس میں 20 گرام کر دیا، یہ لے لیں دو چمچ۔ اس ساری کو ملا کے یہ آپ کا نسخہ بھی بچوں کے دل کے سوراخ کے لیے زبردست ہمارا قانون کا نسخہ ہے۔ یہ بھی چھوٹے بچوں کو چھوٹی چھوٹی تھوڑی تھوڑی چٹکی، اور تھوڑے بڑے بچوں کو اگر 3-4 سال کا بچہ ہے تو آدھا آدھا ماشا بھی آپ اس کو دے سکتے ہیں انشاءاللہ۔ یہ بھی زعفران ہی بن گیا۔ اگر اس میں آپ زعفران 1 گرام ملا لیں سارے میں، یعنی ایک چمچی اس کی دو ملین کی، دو چمچ تین شدید، اور چار ملین ایک چمچ، اور صرف 1 گرام اس میں آپ زعفران ملا لیں، اصلی ملا کے اس کو بریک کر کے رکھ لیں، پھر چٹکی چٹکی دیں انشاءاللہ، 3-4 ہفتے دے دیں، اور پھر آپ چیک کرائیں ڈاکٹر سے، انشاءاللہ وہ بتائے گا کہ کوئی آپ کو بچے کو سوراخ نہیں ہے، بچہ ٹھیک ہو گیا۔ اللہ آپ کے بچوں کو ٹھیک کرے۔ یہ قانون کی رہنمائی ہے جو ہمارے بزرگ بڑے بزرگوں نے، اکابرین نے ہمیں دی، اور ہم نے اسی طرح آپ کو بتا دی۔ یہ نوٹس ہماری کتاب میں بھی موجود ہے 22 صفحے پر، میری کتاب جو ہے نا لکھی ہوئی حکمت اقبال، اس کے 22 صفحے پر۔ یہ آپ اپنا حکمت اقبال آپ لے لیں اپنے اس میں، اپنے موبائل میں فیڈ کریں اس کو، وہ حکمت اقبال لکھیں تو تھیلیاں آ جائیں گی، اشرفیوں والی تھیلیاں، اس کو انسٹال کر لیں آپ، تو کوئی مسئلہ مشکل نہیں۔ پلے اسٹور پر، پلے اسٹور سے آپ لے لیں۔ اللہ پاکستانی کرے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ ہندو پاکستان کے مسلمان عمرہ کی سعادت کے لیے جب حرمین شریفین جاتے ہیں تو عمرہ ٹریول ایجنٹس کی طرف سے انہیں کسی قسم کی کوئی رہنمائی نہیں دی جاتی۔ ایسے میں ایک عام مسلمان تو عام مسلمان ہے، ایک پڑھا لکھا دیندار آدمی بھی پہلی بار پریشان ہو جاتا ہے۔ پھر پہلی بار عمرہ پر جانے کے بعد احساس ہوتا ہے کہ مجھے یہ بھی کرنا چاہیے تھا اور وہ بھی کرنا چاہیے تھا۔ ان تمام مسائل کے حل کے لیے ہم نے حج عمرہ گائیڈنس کے نام سے اپلیکیشن تجرباتی بنیادوں پر لانچ کی ہے، جس کو بہتر سے بہتر کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اگر آپ یا آپ کا کوئی عزیز عمرہ کی ادائیگی کے لیے جا رہا ہے تو پلے اسٹور پر موجود اس نام اور لوگو والی اس ایپ کو اپنے موبائل میں انسٹال کر لیں۔ یہ ایپ آپ کو بہت گائیڈ کرے گی۔
हरमैन में मुझे दुआओं में ज़रूर याद रखें और इस ऐप की बेहतरी के लिए भी दुआ करें। जज़ाकल्लाहु खैरा।